ابھی نہیں نکلتا. اوکے یہ اس کے اندر ایک گاڑی چیک ہوئی ہے یہ یہاں پہ کھڑی ہوتی ہے سر. تھوڑا سا ریورس کرے گا نہیں نہیں ابھی ادھر سے دیکھ اس میں سے بندہ ابھی نہیں نکلا نہیں نکلا. اور یہ بلاسٹ ہوا اور کیمرہ بند. یہ اس کے بعد جتنی بلاسٹ ہوا ہے.